وقال لهم انهم يحاولون ان يحاولون ان يحاولون ان يحاولون ان يحاولون ان الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میں بہت ہی خوش ہوں آج کے پروگرام سے آج جو حجاج کرام کی روانگی رہی ہے اس میں بیشتر شمالی کرناٹک کے حجاج کرام تھے اور ماشاءاللہ جتنا اچھا انتظام جتنا اچھے ڈھنگ سے پرچم کشائی ہوئی پھر دعائیں ہوئی اور حجاج کرام کو لبیک کی صداؤں کے ساتھ رخصت کیا گیا اس کے لیے میں حج کمیٹی کے جو وزیر ہیں علی جناب عزت ماب ضمیر احمد خان صاحب اور وزیر جو منسپل کارپوریشن ہیں جناب عبدالرحیم صاحب ان سب کو اور جو حج
تکلیف کیا بھی نہیں، بہت اچھا انتظامات تھا، ہمیں بہت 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 شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن بہت ہم نے بہت امید بھی نہیں تھی، بہت اچھا انتظامات تھا حجاں کے لیے، بہت اچھا گیا، بہت اچھا ہر کے لیے، ہم نے کیا بھی تین دن پہلا ہی ہمیں، لیکن کیا بھی ہم نے کمی محسوس ہوئی نہیں سب، بہت خوشی ہمیں آنے والے حجاں کے لیے میسج دیتے ہیں، یہاں کیا بھی تکلیف نہیں، بہت اچھے ہے، بہت بہت شکریہ جو انتظام کریں ان کا بہت بہت شکریہ آپ، جاگ میں ہم سب سب جتنے لوگ ہیں مینجمنٹ ہے ان کے لیے ہمیں مدینہ میں وہ اس میں وہ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، آئندہ آنے والے حجاں کو بھی ایسا انتظام ہوں دے، ہمیں سب کی دعا ہے ہمارے لیے۔ الحمدللہ بہت اچھا ہے، ضمیر بھائی کا یہ بہت اچھا ہے، سب بھی حج ہاؤس کے بارے میں کیا بولنا کچھ یہ نہیں ہے، بہت اچھا انتظام کر رہے ہیں حج ہاؤس والے سب لوگوں، اور ضمیر احمد کا اور ہمارے منسٹر صاحب کا ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں میں، اس فرسٹ پہلی بار حج پہ جا رہا ہوں، یہ ہمارے انڈیا والوں کے لیے اور فلسطین والوں کے لیے سب کے لیے انشاءاللہ دعا کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ حج کو جانے کی توفیق دیا، اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے حج کو آسان اور قبول فرمائے۔ کیا دعا کریں گے؟ کیا پوری امت کے لیے دعا کریں گے؟ ان شاء اللہ ابلی کے لیے کریں گے، کرناٹک کے لیے کریں گے، ہمارے ہندوستان کے لیے کریں گے، پورے عالم کے لیے کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ بہت آج خوشی کا ماحول ہے کہ آج ہم تمام جو ہے حج کو حج 2024 کو پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں، بہت اچھا لگا۔ تمام امت مسلمہ کے لیے میری دعا ہوگی انشاءاللہ، میں اپنے اہلیہ کے ساتھ اور میرے ساتھی بھی ہیں، سن ساتھی میرے اساتذہ بھی ہیں، ہاں بہت خوشی ہے۔ اور سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا کروڑوں کروڑوں احسان عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی میں یہ دن دکھایا ہے، اور اتنی خوشی کی بات ہے، اور ہم وہاں پہ جا رہے ہیں بہت عظیم سفر کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ سبھی کے لیے ہمارے لیے دعا کیجیے، اور ہم آپ سبھی کے لیے عالم اسلام کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ، ضرور انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں، ہم سب ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے حق میں دعا کرتا ہوں، اور دوسرے ہندوستان کے حق کے لیے مسلمان کے لیے دعا کرتا ہوں، اور فلسطین کے خاص کر کے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ ان کی صحت اور تندرستی دے، بس اتنا ہی کہتے ہوئے میں۔ دیکھیے میں پہلی مرتبہ جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہاں پر بہت اچھا انتظام رہا ہے، اور ہمیں یہاں کے کھانے پینے کا بھی انتظام بھی بہت بہترین رہا ہے، میں پہلی مرتبہ جا رہا ہوں، میرے لیے دعا کریں اور میرے سفر آسان کے لیے آپ دعا کریں، اور جی میں تمام مسلمانوں کے لیے اسلام کے عالم اسلام کے لیے میں دعا کروں گا، آپ بھی میرے تمام ارکان صحیح ہونے کے لیے دعا کریں، جی جی ملک کے لیے بھی دعا کروں گا بس۔ جی جی میرا مقصد تھا کہ میں آفٹر ریٹائرمنٹ جو ہے خانہ کعبہ کے طواف کروں اور حج کروں، تو خدا تعالیٰ نے میرے ارادے کو میرے اسے مکمل کیا، اس لیے میں جو ہے نکل رہا ہوں، اور مجھے بہت خوشی ہے، ماشاءاللہ خوشی کی بہت امتیاز ہے، اور ماشاءاللہ ہے